अगला काफिला इंशाअल्लाह 9 सितंबर को है, जो 20 दिन का काफिला है। और जो हजरात बुकिंग करवाना चाहते हैं तो आज के दिन जो भी बुकिंग करवाएंगे उनको खुसूसी रियायत दी जाएंगी अल अजीज टूर्स की जानिब से। महतरम नाज़रीन, स्वागत है आपका चढ़वड़ महाराष्ट्राची न्यूज में। औरंगाबाद के अल अजीज हज उम्रा सर्विसेज की शाखा का उद्घाटन सिल्लोड में 15 अगस्त 2025 को मुकम्मल हुआ। खबर तफसील से। महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित अल अजीज हज उम्रा सर्विसेज की नई शाखा का उद्घाटन सिल्लोड शहर में किया गया। उद्घाटन का शुभ कार्य हाफिज अब्दुल कादर इमाम जामा मस्जिद सिल्लोड, इसी तरह मुफ्ती अब्दुल रज़ाक नाज़िम मदरसा मुइज़ुल इस्लाम पैठन, इसी तरह सेक्रेटरी जमीयत उलमा मराठवाड़ा के मुबारक हाथों से मुकम्मल हुआ। इस अवसर पर विशेष मेहमानों में मौलाना सादिक, मौलाना नवाब, कारी मुख्तार, मौलाना शहजाद शाहिद, अनेक सम्मानित शख्सियतें मौजूद थी। अल अजीज हज उम्रा सर्विसेज शाखा सिल्लोड के जिम्मेदार के रूप में मौलाना मोइनुद्दीन इमाम व खतीब नूरुल इस्लाम मस्जिद भारत नगर, हाफिज जैद इमाम व खतीब उम्मे मखतूम मस्जिद सिल्लोड, हाफिज रिजवान इशाअती, मौलाना फेरोज घाटनांद्रा और मौलाना इमरान शामिल है। कार्यक्रम की शुरुआत हाफिज रिजवान इशाअती की तिलावत कलाम पाक से हुई। इसके बाद अल अजीज हज उम्रा सर्विसेज के ओनर मोइन सिद्दीकी ने इस टूर की विशेषताओं का विस्तार से उल्लेख किया। उन्होंने बताया कि वर्ष 2010 से औरंगाबाद में उम्रा टूर में चला रहा हूं और अब तक किसी प्रकार की शिकायतें प्राप्त नहीं हुई है। उन्हें जो डेट तय की जाती है उसी डेट पर हाजियों को ले जाया जाता है और हर ग्रुप के साथ वो खुद भी मौजूद रहते हैं। मक्का मदीना पहुंचने के बाद 24 घंटे हाजियों के साथ रहकर सेवा दी जाती है। मौलाना मोइनुद्दीन ने अपने अनुभव बताते हुए बताया कि उन्होंने 5 से 6 उलमा के साथ इस टूर के माध्यम से उम्रा किया है और हर एतबार से ये संतोषजनक साबित हुआ है। सिल्लोड में इसकी शाखा खोलने का फैसला लिया गया। मुफ्ती अब्दुल रज़ाक ने अपने बयान में कहा कि हर उम्रा के दौरान एक योग्य शरीयत से वाकिफ रहबर का साथ होना बेहद अहम है और ये काम अल अजीज हज उम्रा सर्विसेज पूरी जिम्मेदारी से निभा रहा है। उन्होंने हाजिरीन को कई महत्वपूर्ण नसीहतें भी दी है। आखिर में हाफिज अब्दुल कादर इमाम जामा मस्जिद की दुआ से उद्घाटन कार्यक्रम मुकम्मल हुआ। इस मौके पर औरंगाबाद व सिल्लोड की कई गणमान्य हस्तियां मौजूद थी। नाज़रीन, न्यूज आखिर तक देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज बरोज़ जुमा बतारीख 15 अगस्त, ये मुबारक दिन भी है और मुबारक मौका भी है। इस दिन हमें अंग्रेज़ों से आज़ादी मिली थी। आज 19वीं आज़ादी दिन है, तो मैं बड़ी खुशी हो रही है मुझे। आज इसी दिन हमारे मोइन सिद्दीकी साहब, उन्होंने अल अजीज़ टूर्स एंड ट्रेवल्स जो हज और उम्रे के लिए रवाना करते हैं और ख़ुद भी साथ में जाते हैं, उसका एक शाख जो ब्रांच ऑफिस सिल्लोड शहर में, उसका इफ्तिताह किया है। यहाँ पर मौजूद सब लोगों से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि वो इस टूर्स एंड ट्रेवल्स के लिए दुआ गो हो और अल्लाह उनके इस खिदमत को कबूल करे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे मुस्तफ़ीद हो। अल अजीज़ टूर्स एंड ट्रेवल्स, उनका 1995 से जो है तो ये खिदमत अंजाम दे रहे हैं। आज माशाल्लाह 30 वर्ष हो चुके हैं और किसी भी एक किस्म की भी उनकी जो है तो शिकायत आज तक मौसूल नहीं हुई। अभी तक 2000 से ज़्यादा लोग इस टूर्स एंड ट्रैवल से सफ़र कर चुके हैं। आज हमारे मोइन सिद्दीकी साहब ने जैसे तकरीब में ऐलान किए कि आज अगर वो कोई जाना चाह रहा है और आज बुकिंग करवा रहा है 9 सितंबर 2025 के लिए, तो उनको खुसूसी रियायत मिलेगी। वो जो आने के बाद ही उनको बताया जाएगा खुसूसी रियायत। इस टूर्स के रहबरी ऐसी होती है कि ये साथ में खुद सफ़र करते हैं और जैसे मक्का पहुंचते हैं
होटल पे पूरा सामान वगैरह रखने के बाद जो उम्रा होता है वो खुद अपने साथ लेकर जाकर और वहाँ पर एक मौल्लिम जो मुफक्किर दीन होते हैं, इस्लाम से उनको अच्छी रग़बत रहती है, मालूमात होती है, उनके साथ वो उम्रा का शर्फ देते हैं। ये है हमारी मजहबी सफ़र होता है। इसके अंदर कुछ मसलक और कुछ फ़िरक़े ऐसे आ जाते हैं जो वहाँ पर जाने के बाद किसी किस्म का तज़ाद पैदा ना हो, तो ये उलमाए हज़रात जो है उनको सही रहनुमाई करके उसको अंजाम देने देते हैं। मेरी तरफ से यही मैसेज होगा आवाम के लिए कि वो एक मरतबा अल अज़ीज़ टूर की ब्रांच पर आकर जो है तो उम्रा के लिए अगर जाना चाहते हैं तो इससे सफ़र कर देखें। इंशाअल्लाह वो हर एतबार से सहूलत पाएंगे। और हमने ख़ुद बज़ात 5-6 उलमाए किराम यहाँ से गए थे और इन्होंने बज़ात ख़ुद सफ़र किया और उम्रा किया, तो हमने इत्मीनान हर एतबार से इत्मीनान पाया, खाने के एतबार से, ज़ियारतों के एतबार से और वहाँ पर रहने सहने के एतबार से, और ये दोनों भाइयों का वहाँ पर निगरानी के एतबार से, हर एतबार से अल्हम्दुलिल्लाह ये सहूलत मुहैया करने की हत्तल इम्कान जितनी इनके अंदर में जो है तो ताकत और क़ुव्वत है वो पूरी कोशिश करते हैं। वहाँ पर वो एक मुअल्लिम लगाते हैं और वो भी बहुत महारत उसको हासिल हुई रहती है। तकरीबन वो 15-20 साल वो ज़ियारतें करवाता है और उसको सब ज़ियारतों की तजुर्बात होते हैं। वो वहाँ पर ले जाकर पूरा वाक़यात क्या रोनुमा हुए और क्या इस शान नुज़ुल क्या है इसका, और जो है तो ये ज़ियारत के पीछे क्या वाक़या पेश आया, वो सारे वो समझाता हुआ भी जाता है और वहाँ पर जाकर बताता भी है। मैं हूँ, मेरा नाम मौलाना मोइनुद्दीन निशाती है। 97 67 18 81 10। मेरे साथ हाफिज़ ज़ैद है, हाफिज़ रिजवान है, हाफिज़ इमरान है और हाफिज़ फ़ेरोज़ घाट नांद्रा है। भारत नगर अशफाकुल्ला खान चौक पर, ये बिल्कुल चौक पर दुकान है। देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले तो मैं जो औरंगाबाद में 2010 से अपना उम्रा का टूर जो चला रहा हूँ, इसमें मेरी किसी किस्म की कोई शिकायत नहीं है। अगर किसी को जानकारी चाहिए तो औरंगाबाद पहुंचकर मेरे ताल्लुक़ से और मेरे टूर के ताल्लुक़ से जानकारी ले सकता है, मालूमात ले सकता है, बिल्कुल मुतमईन होकर। उसके बाद मैंने जो महसूस किया और यहाँ के जो हुफ़ाज़ इकराम हैं उन लोगों ने मुझे बताया कि भाई आप सिल्लोड में भी यहाँ पर ब्रांच डालिए, हम लोग आपकी मदद करेंगे और हम लोग यहाँ पर यहाँ के जो उम्रा जाने वाले ज़ायरीन हैं उनको बताएंगे कि आपकी सर्विस क्या है। उस हिसाब से मैंने भी सोचा कि भाई चलिए यहाँ पर एक ब्रांच ओपन करके देखते हैं। और ये शहर ऐसा है, सिल्लोड शहर, जो औरंगाबाद का सबसे बड़ा है और यहाँ पर काफ़ी मुस्लिम लोग जो है उम्रा के लिए जाते हैं। तो मैं सोचा कि चलिए अपना भी एक ऑफ़िस यहाँ पर खोलते हैं और इंशाल्लाह यहाँ पर भी जो है अच्छी से अच्छी खिदमत देने की कोशिश करते हैं। इससे पहले भी मैंने बताया कि अल अज़ीज़ की खुसूसियत ये है, सबसे पहले हम जो डेट डिक्लेयर करते हैं उस डेट पर लेकर जाते हैं। दूसरी बात, हर ग्रुप के साथ हम लोग मौजूद होते हैं। मैं, मेरे छोटे भाई सज्जू प्रिंस, ये जो है साथ में होते हैं। हमारे बड़े भाई यहाँ से रहनुमाई करते हैं हमारे लिए, टिकट वीज़ा ये देखते हैं। यहाँ से हम हाजियों के साथ बस में बैठते हैं और वापसी में हाजियों के साथ ही उतरते हैं। ये एक बार नहीं, मतलब जब जब हमारा टूर गया हम लोग साथ में रहे, अपनी खिदमत अंजाम दिए, हाजियों के साथ गए और वापस भी हाजियों के साथ हुए। ये हमारी खुसूसियत है। दूसरी चीज़, वहाँ रहने के बाद हम लोग जो है हाजियों के साथ 24 घंटे होते हैं। हाजियों को सबसे पहले एक मौल्लिम के ज़रिए हम लोग उम्रा के लिए लेकर जाते हैं। पूरे हाजियों को एक ग्रुप की शक्ल में लेकर जाते हैं। अगर 50 का ग्रुप है तो पूरे 50 लोगों को पहला उम्रा कराते हैं। दूसरा उम्रा जोराना से कराते हैं ज़ियारतों के साथ। तीसरा उम्रा ताइफ से कराते हैं, वो भी मौल्लिम के साथ। चौथा उम्रा हम हाजियों को टेस्ट के लिए भेजते हैं कि आप मस्जिद आयशा जाएं और ख़ुद अपना अपना उम्रा करें, ताकि उन्हें महसूस हो कि हमने 3 बार उम्रा कर चुके हैं, अब चौथा उम्रा हम ये कर रहे हैं तो किस हद तक सही कर रहे हैं, हम ये पूछते हैं उनसे। उसके बाद हम बोलते हैं कि अगर आपको कुछ कमी महसूस हुई तो फिर मौल्लिम को बुलाकर उनको दोबारा से उम्रा करवाते हैं। ये ख़ास बात है।
दूसरी चीज़ खाने का जो नज़्म है, तीनों वक्त होता है, इंडियन तर्ज का होता है खाना, यहाँ का टेस्ट देते हैं, उन्हें महसूस नहीं होने देते हैं कि औरंगाबाद से बाहर आप खाना खा रहे हैं। तीसरी बात, लॉन्ड्री की सर्विस देते हैं वहाँ पर, जमजम हमारी तरफ से देते हैं, टूर बैग देते हैं, और ये सारी खिदमात वापस होने तक हम अंजाम देते हैं, यहाँ पर लाकर छोड़ देते हैं औरंगाबाद। अल्हम्दुलिल्लाह आज यहाँ पर अल अज़ीज़ टूर एंड ट्रैवल्स का सिल्लोड में एक इफ्तिताह हो चुका है। वैसा ये अल अज़ीज़ टूर एंड ट्रैवल्स तारुफ का मोहताज नहीं है। ये यहाँ पर सिल्लोड के कई लोग इनके साथ पहले जा चुके हैं। सिर्फ सिल्लोड ही नहीं बल्कि औरंगाबाद ज़िला के लोग इनके साथ सफ़र कर चुके हैं, और इनका जो वक्त गुज़रा है ये कोई मामूली वक्त नहीं गुज़रा है। 1997 से इस पेशे में है, और इसको पेशा इसलिए मैं कह रहा हूँ कि पेशा भी है, लेकिन उसी के साथ साथ इनकी पेशे को बाजू रखते हुए इनकी खिदमात है, और ये पूरी फैमिली इसके अंदर लगी हुई है, और पूरी ये कोशिश करती है कि हर हाजी को वो अच्छी तरह से खुश करे। और औरंगाबाद ज़िले से तकरीबन कोई तालुका, कोई गांव ऐसा नहीं बचा होगा जिससे जहां के लोग इनके साथ उम्रे के लिए सफ़र नहीं करे होंगे। तो तारीफ़ की ज़रूरत नहीं है, ये एक उनका खुद का अपना एक अमल है, जो अमल की वजह से ही वो लोगों ने यहाँ पर इनको बुलाए हैं। एक बात मैं ये बता दूं कि ये खुद से नहीं आए हैं, इनको यहाँ पर बुलाया गया है कि भाई आप यहाँ आए तो हमको हमारे लिए सहूलत हो जाएगी, और यहाँ से आप हमारे को उम्रे के लिए ले जाए तो हमारे लिए सहूलत बख्श उम्रा होगा। जज़ाकल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लौ अंज़लना हाज़ल क़ुरआन अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد قابل احترام حضرات علماء کرام حفاظ اعظام بزرگوں عزیز نوجوان دوستوں اور میرے دینی و ایمانی بھائیوں، آج کا یہ مبارک دن ہم سب کے لیے انتہائی خوشی اور مسرت کا دن ہے کہ ہمارے اپنے اس شہر میں العزیز حج عمرہ سروس اور ٹورز کے نام سے ایک دفتر اور برانچ کا افتتاح ہو رہا ہے۔ پہلی بات تو یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس کائنات کے نظام کو جو چلا رہے ہیں اپنی حکمت اور قدرت کے ساتھ چلا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا نظام یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے لیے کام کا بھی انتخاب کرتے ہیں، کام کرنے والوں کا بھی انتخاب کرتے ہیں۔ کام بھی اللہ کا منتخب ہوتا ہے اور کام کرنے والے بھی اللہ کے منتخب ہوتے ہیں۔ اور صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے،
اسی قدرتی نظام کے تحت لوگ اپنی سرگرمیوں میں مشغول ہوتے. کوئی آدمی کپڑے کی دکان والا ہے، وہ صبح اٹھتا ہے تو اللہ اس کے سامنے کپڑا کر دیتے ہیں. کوئی آدمی لکڑی کی دکان والا ہے، وہ صبح نیند سے اٹھتا ہے، اللہ اس کے سامنے لکڑا کر دیتے ہیں. کوئی جوتے چپل والا ہے، وہ اس کاروبار سے جڑا ہے تو اللہ اس کے سامنے جوتے چپل رکھ دیتے ہیں. کوئی پڑھنے پڑھانے سے تعلق رکھنے والا ہے، وہ صبح اپنے نیند سے بیدار ہوتا ہے، اس کے سامنے اللہ اپنے قرآن کو رکھ دیتے ہیں. اسی طرح جو حج اور عمرہ ٹورس کے نام سے خدمت انجام دینے والے لوگ ہوتے ہیں، وہ جب صبح اٹھتے ہیں تو سب سے پہلے ان کے ذہن و دماغ پر مکۃ المکرمہ مدینۃ المنورہ ہوتا ہے. اور یہ اللہ تعالیٰ جس بندے سے اس طرح کا کام لینا چاہے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسان بھی فرما دیتے ہیں اور ان کے لیے سہولیات کا انتظام بھی کر دیتے ہیں. مولانا معین الدین صاحب نے ابھی آپ کے سامنے اس بات کا اظہار کر دیا کہ سلوڑ شہر میں اس ٹورس کے افتتاح اور دفتر اور برانچ کی ضرورت کو ہم نے کیوں محسوس کیا اور اس کی وجہ کیا ہے. اور اس ٹورس کے جو مالک ہے ہمارے جناب معین الدین صدیقی صاحب، انہوں نے ٹورس کے تعلق سے بنیادی معلومات ہمیں فراہم کی. میں دل سے آپ کو ایک بات کہتا ہوں کہ ہر مسلمان، چاہے وہ شہر کا رہنے والا ہو یا دیہات کا رہنے والا ہو، پڑھا لکھا ہو یا بے پڑھا لکھا ہو، غریب ہو یا امیر ہو، ہر مسلمان کی آخری خواہش اور تمنا یہ ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی جھولی میں مکۃ المکرمہ مدینۃ المنورہ کا ایک سفر ڈال دے. اور اس کی آخری خواہش اور تمنا یہی ہوتی ہے کہ بس اللہ کے گھر کی اور اللہ کے در کی حاضری ہو جائے. بہت سے لوگوں کو نجی محفلوں میں یہ بات کرتے ہوئے سنا گیا، دیکھا گیا کہ بھئی آپ کیا چاہتے، تو وہ کہتے ہیں مولانا اللہ نے سب اچھا کر دیا، کاروبار بھی چل رہا ہے، تجارت بھی چل رہی ہے، مکان بھی بن گیا، بیٹے بیٹیوں کی شادی بھی ہو گئی. اب ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ سب کچھ تمہارا ہو گیا، اب باقی کیا رہ گیا؟ تو وہ آدمی حسرت بری نگاہ سے ایک بات کہتا ہے، صرف ایک تمنا یہ ہے کہ اللہ کے گھر کی زیارت ہو جائے. تو اللہ کے گھر کے دیدار کے لیے، اللہ کے گھر کی زیارت کے لیے جو لوگ جاتے ہیں، ان کے لیے سب سے بنیادی بات یہ ہوتی ہے کہ ان کی رہبری رہنمائی کرنے کا سوال ہوتا ہے. العزیز حج عمرہ ٹورس کے جو مالک ہے ہمارے جناب معین الدین صدیقی صاحب، ان کے بھائی بدیع الدین صدیقی صاحب، دوسرے بھائی ولی الدین صدیقی صاحب، یہ خاندان اور یہ فیملی حج اور عمرہ کرنے والے خوش نصیب لوگوں کی خدمت میں برسوں سے لگی ہوئی. اور میں کہتا ہوں کہ کوئی آدمی اگر 1995 سے اس کام میں لگا ہو تو اس کی زندگی کے 30 سال اس کام میں لگے، اور 30 سال کا تجربہ کوئی معمولی تجربہ نہیں ہوتا ہے. 30 سال میں کئی ایسے ٹورس بنے، تیار ہوئے، لیکن 2-3 سال ٹکنے نہیں پائے اور وہ کسی نہ کسی حالات کا شکار ہو کر انہوں نے اپنے کام کو بند کر دیا. 30 سال سے مسلسل اگر یہ لوگ کام کر رہے ہیں تو ہم اس بات کی شہادت اور گواہی دے سکتے ہیں کہ ان کے پاس اس لائن کا ایک اچھا تجربہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو لوگ بھی ٹورس کا کام کرتے ہیں تو وہ کام ان کے لیے ایک طرح کی تجارت بھی ہے، ایک طرح کی خدمت بھی ہے. ہر ٹورس والے یہ دو نظام سے جڑے رہتے ہیں، ایک ہوتا ہے تجارت اور ایک ہوتا ہے خدمت. لیکن بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس نام پر بھی دنیا کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ان کا مزاج یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنی تجارت کو 1 نمبر پر رکھتے ہیں، خدمت کو 2 نمبر پہ رکھتے ہیں. لیکن العزیز ٹور سے جانے والے لوگوں نے
اس بات کی شہادت پیش کی ہے کہ یہاں خدمت 1 نمبر پر ہے، تجارت 2 نمبر پر۔ اللہ تعالیٰ جو ہے تو اس کو باقی رکھے، اللہ تعالیٰ اس کو سلامت رکھے۔ بہت سے لوگ ایسے ٹور چلانے والے بھی میدان میں آئے ہیں، نہ ان کے پاس دین و شریعت کا صحیح علم ہے، نہ وہ اس لائن کا تجربہ کرتے، بس وہ اپنے پرچار کے لیے، اپنی شہرت کے لیے کام کرتے رہتے ہیں، اور ان کے غلط کام کرنے کی وجہ سے، یا ان کو تجربہ نہ ہونے کی وجہ سے، یا معلومات نہ ہونے کی وجہ سے کبھی کبھی حج کرنے والے کا حج بھی خطرے میں آ جاتا ہے، عمرہ کرنے والے کا عمرہ بھی خطرے میں آ جاتا ہے۔ ایک ٹور سے والے ہیں، ہم سے تعلق رکھتے ہیں، تو ان کے ٹور سے واپسی پر 40-50 لوگوں کا قافلہ انہوں نے ایک ساتھ لے گئے۔ لے جانے کے بعد جس جگہ وہ قافلہ آ کے رکا تو مجھے بلایا گیا کہ اب یہ حج عمرے سے واپس آ گئے ہیں، آپ دعا کر دو، آپ کی دعا پر یہ اپنے اپنے گھروں کو روانہ ہو۔ میں دعا کے لیے پہنچ گیا تو جو ٹورس کے مالک تھے انہوں نے کہا کہ مولانا قسمت اللہ نے ایسی رکھی کہ مکۃ المکرمہ میں تیتر کھلائے، اور پھر کہا کہ ہم کو جانا تھا اس دن مدینہ منورہ۔ کیا کہا؟ ہم کو جانا تھا اس دن مدینہ منورہ، اور پہلے سے میں نے ان تمام لوگوں کو بات کیا تھا کہ 8 دن مدینہ منورہ میں آپ کو رکھنا ہے، 7 دن مکۃ المکرمہ میں آپ کو رکھنا ہے۔ تو کہا کہ 7 دن مکۃ المکرمہ میں ہو گئے، ہماری قسمت، عمرہ کرنے والوں کی قسمت، کہ اس دن ہوٹل والوں نے کہا کہ نہیں، آج آپ جو ہے تو تیتر کھا کے جائے، اور بنانے والا بھی بہت ماہر ہم کو مل گیا، اور اتنے مقدس مقام پر ہم نے مدینے کے 1 دن کا سفر کم کیا، یہاں رہ کر مکۃ المکرمہ میں تیتر کھائے۔ میں نے کہا اللہ کے بندو، تم کو کچھ عقل بھی ہے؟ تم نے تیتر کھانے کے چکر میں مدینے میں 8 دن میں جو مسجد نبوی میں 40 نمازیں ہو سکتی تھی، ان 40 نمازوں کی فضیلت سے ان کو محروم کر دیا۔ تو ایسے ناکارہ لوگ اگر لے جائیں گے تو امت کا پیسہ بھی برباد ہوگا، اور کھانے پینے کے شوق میں ہی امت وہاں رہ کر بھی گم ہو جائیں گے۔ مجھے بہت افسوس ہوتا ہے، بعض ٹورس والے تفصیلات دینا چاہیے کہ ہم اتنے عمرے کرائیں گے، اور آپ کو وہاں جانے کے بعد مسجد نبوی لے جائیں گے، طائف لے جائیں گے، مقدس مقامات کی زیارت کرائیں گے، بجائے ان چیزوں کو سامنے لانے کے وہ کہتے ہیں کہ آپ کو کھانا آپ کے مزاج کے مطابق ملے گا، آپ جو پسند کرو گے ناشتے میں دیا جائے گا، آپ جو چاہیں گے کھانے میں دیا جائے گا، اور ایسی روم میں آپ کو رکھا جائے گا۔ اللہ کے بندو، اتنے مقدس مقام پہ جا رہے ہو، میں کہتا ہوں فاقہ کرنے کی نوبت آئے تو فاقہ کرنا پسند کرے، لیکن ہر حج اور عمرے کو صحیح طرح سے ادا کرنے کی کوشش کرے۔ آج اس موقع پر اس برانچ اور دفتر کو سنبھالنے والے ہمارے مولانا معین الدین صاحب، حافظ زید صاحب، حافظ فیروز گھاٹ ناندرا، اور اسی طرح حافظ عمران صاحب، حافظ رضوان صاحب، یہ 5 حضرات اس مقامی دفتر کے ذمہ داران رہیں گے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان تمام حضرات کو بھی ثابت قدمی کے ساتھ اس طرح کی خدمت کے لیے قبول فرمائے، اور خصوصیت کے ساتھ میں بہت زیادہ ممنون و مشکور ہوں ہمارے معین الدین صدیقی صاحب، ان کے بھائی بدیع الدین صدیقی صاحب، ولی الدین صدیقی صاحب، یہ چاہتے تو کسی بڑے مقام کے اوپر اپنی برانچ قائم کر سکتے ہیں، لیکن معلوم یہ ہوا کہ ان کی پورے مراٹھواڑے میں کہیں اور کوئی برانچ نہیں ہے، ان کا اپنا صرف اورنگ آباد شہر میں ایک دفتر ہے، لیکن انہوں نے یہاں کے لوگوں کو سہولت پہنچانے کے لیے اور مشکلات سے لوگوں کو بچانے کے لیے یہاں دفتر قائم کیا۔ ہم سب لوگ ان کے لیے دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی عطا فرمائے۔ جب اعتماد والا آدمی مل جاتا ہے تو وہاں پیسہ دینا اور وہاں سے حج اور عمرے کی سعادت حاصل کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ اس سلسلے میں صرف 2 چیزیں چاہیے، جو آدمی لے جا رہا ہے وہ اگر اعتماد والا آدمی ہے تو باقی سارے کام آسان ہو جاتے ہیں۔
بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ پہلے تو وہ پیسہ جمع کرتے، بھائی وہ تو 90,000 میں لے جا رہے، تم ہمارے پاس آؤ، تم ہمارے پاس آؤ، ہم تو 60,000 میں لے جائیں گے۔ اب 60,000 کے چکر میں لوگ اس طرف متوجہ ہو جاتے ہیں، اور وہ بھی 60,000 میں جو ہے تو کراتا ہے، لیکن کہاں کا کراتا ہے؟ بمبئی لے جاتا ہے، وہاں سے واپس لے آتا ہے، اور ایسے لوگ یہی کام کرتے ہیں۔ تو یہ ان کا پرانا تجربہ ہے، اور ماشاءاللہ ہمارے اپنے قریب ضلع کے رہنے والے ہیں، رات دن لوگوں کے روابط تعلقات ان سے رہتے ہیں، اور میں نے ان سے معلوم کیا تو انہوں نے کہا کہ آج تک الحمدللہ 2,000 کے قریب لوگوں نے ان کے العزیز ٹور سے حج اور عمرے کی سعادت حاصل کی، اور 2,000 لوگوں میں آج تک کسی نے یہ شکایت نہیں کی کہ انہوں نے ہم سے بات اتنے پیسے کی وہاں جانے کے بعد اتنا زیادہ لے لیا، یا بات اتنے دنوں کی اور وہاں جانے کے بعد دن کم کر دیے، ایسی کوئی شکایت نہیں ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے ان کے لیے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے، اور ہم سب لوگوں کو اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ اس کام میں شریک ہو کر ان کا تعاون کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ دعا فرمائیے۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير۔ اللهم احفظنا، اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة۔ اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة۔ اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء۔ ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات۔ اللهم اسقنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل۔ اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم۔ جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين۔